बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू जो बड़ा ही मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, वीडियो में बताई गई किसी भी एक बात को गलत ठहराने से पहले आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और तभी कोई राय कायम करके कमेंट करें। नाजरीन, जिस घर में काली भेड़ मौजूद हो वो घर हमेशा बुरी नज़र से बचा रहता है, और जिस घर में खजूर का पेड़ मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गरीबी नहीं आती। औरत का बाल खोलकर सोना घर में जिन होने की निशानी है। जिस औरत का मुंह बड़ा होता है वह अमीर बंदे को भी मुफलिस और फ़कीर बना देती है। नींद में झटके लगना कभी अच्छे दिन ना आने की निशानी है। जिस घर में रोटी पेट भर कर खाई जाती है उस घर पर रहमत के दरवाजे हमेशा बंद रहते हैं। घर में हामिला मोरनी ले आने से घर में रिज्क बढ़ना शुरू हो जाता है। कौवे के परों को सहन में लटकाने से घर में जिन्नात और आसेब नहीं आते। बरगद का दरख्त घर में लगाने से घर में कभी गरीबी नहीं आती। जो औरत जुड़वा बच्चे पैदा करती है वह कभी गरीब नहीं होती है। रोटी खाने के फौरन बाद छींक का आ जाना जल्द दौलत मिलने की अलामत और निशानी है। छींक आते आते रुक जाए तो मेहमानों के आने की अलामत है। घर में मकड़ी का जाला बनाना घर में बरकत के ख़त्म होने की अलामत है। घर में बिल्ली का चूहों को खाना घर में गरीबी के चले जाने की निशानी है। ख्वाब में खूबसूरत औरत को देखना जल्द दौलत आने की निशानी है। घर में काले रंग के खरगोश के बाल रखने से 80 साल तक घर पर काला जादू असर नहीं करता। पानी पीने के दरमियान छींक का आ जाना रिस्क के इजाफे की निशानी है। दांतों में दर्द का उठना कारोबार में बरकत होने की निशानी है। सोते वक्त अचानक डर जाना चोट लग जाने की निशानी है। रोटी का पहला लुकमा खाते ही हिचकी लगना बदन में ताकत आ जाने की निशानी है। घर में बिल्ली अगर पखाना करके पखाने को ज़मीन में दफन कर दे तो समझ जाओ कि घर में बहुत जल्द खुशियाँ आने वाली हैं। रोटी खाने के दौरान छींक का आना उम्र लंबी होने की निशानी है। दूध फट जाए तो ये दौलत आने की निशानी है। अगर नींबू में से रस ना निकले तो ये मुफलिसी यानी कि गरीबी आने की निशानी है। घर में सफ़ेद कबूतर का आ जाना घर में अच्छे रिश्ते आने की निशानी है। हाथ से गिलास गिर जाना किसी मेहमान के आने की निशानी है। घर में अगर सांप निकल आए तो ये दौलत आने की निशानी है। हाथ से फूल गिर जाए तो ये जल्दी शादी हो जाने की निशानी है। अगर दाएं आँख फड़के तो जान लें कि यह खुशी मिलने की निशानी है। अगर बाएं आँख फड़के तो समझ लो कि यह कोई परेशानी आने की निशानी है। दाएं हाथ में अगर खुजली होने लगे तो ये पैसे मिलने की निशानी है। बाएं हाथ में खुजली होने लग जाए तो ये पैसे वापस जाने की निशानी है। रात के वक्त झाड़ू देना ये गरीबी आने की निशानी है। अचानक छींक का आ जाना किसी को याद करने की निशानी है। घर में मकड़ी के जाले बढ़ना यानी कि परेशानियों के आने की निशानी है। अगर आपके कान की लौ अचानक गर्म हो जाए तो जान ले कि ज़रूर कोई गीबत कर रहा है। अगर कौवा दरवाजे पर बोले तो ये मेहमान के आने की निशानी है। अगर शादी के दिन बारिश हो जाए तो ये खुशहाल ज़िंदगी मिलने की निशानी है। सफ़र के दौरान अगर बिल्ली रास्ता काट जाए तो ये काम में रुकावट की निशानी है। घर में बार बार चीज़ों का गुम होना ये परेशानी आने की निशानी है। अगर आईना टूट जाए तो ये किसी बड़ी तब्दील आने की निशानी है। दाएं पैर में खुजली होने लगे तो ये सफ़र शुरू होने की निशानी है। अगर ख्वाब में दरिया देखो तो जान लो कि वह तरक्की मिलने की निशानी है। अगर बिल्ली रात को रोए तो ये नहूसत की निशानी है। अचानक सर दर्द का होना किसी के नाराज़ होने की निशानी है। अगर हाथ से नमक गिर जाए तो ये झगड़ा होने की निशानी है। दिन में उल्लू देखना किसी बुरी खबर मिलने की निशानी है। अगर मिट्टी में बार बार चूंटियां आएं
تو یہ رزق بڑھنے کی نشانی ہے۔ ہاتھ سے چائے گر جانا کسی خاص مہمان کے آنے کی نشانی ہے۔ اگر چراغ خود بخود بجھ جائے تو بڑی پریشانی آنے کی نشانی ہے۔ اگر بچہ رات کو اچانک روئے تو سمجھ لو کہ اس کو کوئی نظر لگا رہا ہے۔ اگر سفر سے پہلے چھینک آ جائے تو سفر سے رک جانا بہتر ہوتا ہے۔ اگر بار بار چیزیں گم ہونے لگیں تو کسی کی بری نظر لگنے کی نشانی ہے۔ اگر سانپوں کا خواب آئے تو دشمن سے ملنے کی نشانی ہے۔ رات کے وقت کوے کا بولنا کسی بری خبر ملنے کی نشانی ہے۔ اگر ہاتھ میں کانٹا چبھ جائے تو فوراً جان لے کہ کوئی یاد کر رہا ہے۔ اگر دائیں آنکھ میں پانی آ جائے تو یہ خوشخبری ملنے کی نشانی ہے۔ اگر بائیں آنکھ میں پانی آ جائے تو یہ غم ملنے کی نشانی ہے۔ اچانک دل دھڑکنے لگے تو جان لو کہ ضرور کوئی یاد کر رہا ہے۔ خواب میں پانی دیکھنا زندگی میں سکون حاصل کرنے کی نشانی ہے۔ اگر دائیں پاؤں میں سوئی چبھے تو یہ لمبے سفر کے شروع ہونے کی نشانی ہے۔ ہاتھ سے دودھ گر جائے تو یہ کاروبار میں نقصان کی نشانی ہے۔ صبح سویرے کوے کا شور کرنا مہمان آنے کی نشانی ہے۔ اگر کسی کے ہاتھ سے چمچ گر جائے تو یہ کسی سے الجھنے کی نشانی ہے۔ رات کے وقت کسی پرانے پیڑ سے آواز آنا نحوست آنے کی نشانی ہے۔ ہاتھ پر مکھی بیٹھنا مہمان کے آنے کی نشانی ہے۔ اگر کپڑوں پر داغ لگ جائے تو یہ کسی مصیبت میں پڑنے کی نشانی ہے۔ ناخن ٹوٹ جانا کسی کام میں نقصان ہونے کی نشانی ہے۔ چھپکلی کا بار بار دکھائی دینا پریشانی سے دو چار ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں کسی کو بلاتے دیکھنا محبت ہونے کی نشانی ہے۔ اگر ہاتھ میں انگوٹھی ٹوٹ جائے تو یہ آزمائش آنے کی نشانی ہے۔ اگر چمگادڑ گھر میں بار بار آ جائے تو گھر میں پریشانی آنے کی نشانی ہے۔ اگر پرانا پیڑ خود بخود گر جائے تو وقت کے بدلنے کی نشانی ہے۔ اگر گھر کی دیوار پر درار آ جائے تو آزمائش کا مبتلا ہونے کی پکی نشانی ہے۔ اگر بچہ رات کو اچانک چیخ کر اٹھے تو کسی کی بری نظر لگنے کی نشانی ہے۔ دروازے پر ہلکی ہلکی دستک کا سنائی دینا کسی غیبی معاملے کی نشانی ہے۔ رات کو اچانک جلتا چراغ بجھ جائے تو کسی بڑی تبدیلی کی نشانی ہے۔ خواب میں دریا دیکھنا زندگی میں بڑے فیصلے کی نشانی ہے۔ اگر پرندے بار بار کھڑکی پر بیٹھیں تو کسی مہمان کے آنے کی نشانی ہے۔ زمین پر اچانک درار آ جانا کسی بڑی تبدیلی کی نشانی ہے۔ خواب میں کسی کو سوتا دیکھنا فکر مندی کی نشانی ہے۔ ہاتھ سے مٹی گر جانا دولت کھونے کی نشانی ہے۔ اگر گھر میں چراغ بجھ جائے تو کسی مشکل میں آنے کی نشانی ہے۔ کسی مجلس میں بار بار کھانسی کا آنا کسی کو یاد کرنے کی نشانی ہے۔ جمعے کے دن کپڑے دھونے سے گھر سے رزق ختم ہو جاتا ہے۔ اگر بلی بار بار دروازے پر آ کر بیٹھے تو یہ خوشخبری ملنے کی نشانی ہے۔ اگر چہرے پر بغیر کسی چیز وجہ کے داغ دھبے آ جائیں تو کسی کی نظر لگنے کی نشانی ہے۔ کسی کام کے شروع ہونے سے پہلے چھینک آنا رکاوٹ کی نشانی ہے۔ خواب میں پرانا پیڑ دیکھنا صبر کی نشانی ہے۔ ہاتھ میں کھجلی آنا پیسے ملنے کی نشانی ہے۔ اگر بلی آپ کے راستے میں آ کر رک جائے تو کوئی رکاوٹ ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں بارش دیکھنا رحمت کی نشانی ہے۔ ہنستے وقت آنکھوں میں پانی کا بھر آنا اچھی بیوی ملنے کی نشانی ہے۔ روٹی کا لقمہ ہاتھ سے گرنا رزق کم ہونے کی نشانی ہے۔ گھر میں کبوتر کا آنا اچھے دوست ملنے کی نشانی ہے۔ گھر میں لال چیونٹیاں کا نکلنا مصیبت آنے کی نشانی ہے۔ تو ناظرین، اس ویڈیو میں بتائی گئی ساری باتیں صرف وہم اور غلط عقیدے یعنی کہ اندھ وشواس سے جڑی ہوئی ہیں۔ اس طرح کی باتوں سے صرف لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے اور ان کے دین و ایمان سے کھلواڑ کیا جاتا ہے۔ ایک مسلمان
ہونے کے ناطے ان باتوں پر یقین کرنا ہمارے لیے ہرگز جائز نہیں ہے۔ یہ باتیں نہ صرف اللہ تعالیٰ پر ہمارے بھروسے کو کمزور کرتی ہیں، بلکہ یہ باتیں شرک اور کفر کے دائرے میں آتی ہیں، جو ایک مسلمان کو دائرۂ اسلام سے باہر کر دیتی ہیں۔ بے شک خوشی، غمی، کامیابی، ناکامی، آفت، مصیبت اور دنیا کا پورا نظام اللہ کی مرضی سے چلتا ہے۔ اس کی مرضی کے بغیر پیڑ کا ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔